جنوبی وزیرستان کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل شاہین مظہر کا دو روزہ تفصیلی دورہ، جنوبی وزیرستان مختلف مقاصد فکر کے لوگوں سے ملے اور ان کے مسائل بھی سنے۔ وانا اور علاقہ مسجد میں کور کمانڈر پشاور نے قبائلی محی الدین، علماء کرام اور مختلف مقاصد فکر کے لوگوں سے خوشگوار ملاقاتیں کی۔ اس موقع پر قبائلی لوگوں نے کور کمانڈر پشاور کا خوش اتفاق استقبال کیا اور روایتی پگڑی پہنایا گیا۔ مقامی ذرائع کے مطابق کور کمانڈر اسکاؤٹس کیمپ میں مختلف لوگوں سے ملے اور ان کے مسائل سنے، فوری حل کرنے کے احکامات جاری کیے۔ میں راج خالد وزیر، نمائندہ جنوبی وزیرستان۔